کہ انسان کی زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے, لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ اپنی زندگی میں یہ اپنے سلسلے کا جو بوجھ ہے اپنی اولاد پہ اور ساتھیوں پہ ڈالوں. میں نے اپنی پوری زندگی میں یہی کوشش کی ہے کہ بچوں کو دین سکھاؤں. انہوں نے اعلیٰ تعلیم حاصل کی ہے اور میں نے تعلیم بعض احباب یہ سمجھتے ہوں گے میں نے ان کو بیرسٹر کیوں بنایا ہے, سولیسیٹر ان کو کیوں بنایا ہے, یہ کیوں اس لیے کیا ہے کہ میں یہ نہیں چاہتا تھا کہ میرے بچے بعض و نصیحت کرنے کے بعد یا مسجد میں کام کرنے کے بعد عوام پر بوجھ بنے. میں صرف عوام سے بوجھ کو دور کرنے کے لیے ان کو اس پروفیشن کی طرف لگایا ہے کہ یہ آپ پر کبھی بوجھ نہیں بنیں گے. اور میرے بچوں کے شب و روز یہ خدمت دین میں گزر رہے ہیں, آپ اس بات کے گواہ ہیں. جو کچھ ہے آپ کے سامنے ہے, میں نے جو کچھ اس میں ان پر محنت کی ہے اس کا اجر مجھے اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا. آج میں صوفی عبداللہ صاحب سے بھی اور باقی احباب سے گفتگو کر رہا تھا. آپ کو پتا ہے کہ جو سب سے بڑا بیٹا ہوتا ہے سجادہ نشین وہی ہوتا ہے. ایک شخص کے جانے کی دنیا میں جانے کے بعد میں اس قابل نہیں ہوں, لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ میں دستار خلافت اپنے بیٹے فیض الافتاب کے اس کے سر پر اپنی زندگی میں میں دستار خلافت دینا چاہتا ہوں. اور باقی میرے بچے جو ہیں کیونکہ الحمدللہ دین پہ سارے قائم ہیں اور دیندار ہیں اور دین پہ چل رہے ہیں, میں ان کو بھی دستار خلافت سے معروم نہیں کرنا چاہتا. میری یہ خوشی ہوگی کہ میں اپنی زندگی میں یہ ذمہ داری ان پر سونپ لوں. یقینی طور پر یہ ایسی چوائس نہیں ہے, میں نااہل قسم کے لوگوں کو یا زبردستی کسی کو اس لیے دے رہا ہوں کہ میرے سلسلہ خلفاء میں اضافہ ہو, میں اس لیے دے رہا ہوں کہ میرے مرنے کے بعد سلسلہ ثواب کا جاری رہے. ہمارے سلسلے میں وہ احباب جنہوں نے بڑی محنت کی ہے, بڑی قربانی کی ہے اور بے ریا قربانی کرتے رہے ہیں, میں ان کے سر پر بھی یہ بوجھ ڈالنا چاہتا ہوں کہ وہ سلسلہ طریقت میں وہ کام کریں. اور جو مشائخ نے جو ذمہ داری مجھے عطا کی ہے وہ ان جو ذمہ داری کو وہ نبھائیں اور وہ اس سے پورا کریں. کچھ احباب جو ہیں میں ان کا انفرادی طور پر آپ کو ان کے بارے میں کچھ معلومات پیش کروں گا. میں جناب صوفی محمد عبداللہ خان صاحب کی خدمت میں ڈاکٹر مصطفیٰ دستار القادری صاحب اور باقی جو علماء کرام ہیں ان کی خدمت میں کروں گا. میرا تشریف لے آئے اور فیض الافتاب اور باقی بچوں پر اپنے دست مبارک سے دستار جدید رکھ دیں. آپ کی سوچ میں پھیل رہے ہیں
توقیر یہ میرے داماد ہیں, اس سلسلے میں شامل ہیں اور اللہ تعالیٰ نے ان کو دین کی بڑی محبت عطا فرمائی ہے. ویسے پیشے کے اعتبار سے انجینئر ہیں, ایم ایس سی ہیں, چارٹرڈ ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو دین کی اتنی محبت عطا فرمائی ہے. یہ حجاز انٹرنیشنل کے چیف ایڈیٹر ہیں اور لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ ان کو بھی یہ ذمہ داری سمجھی جائے تو آپ اس سلسلے کو نبھائیں. میرے نام تو اسحاق صاحب کے صاحبزادے ہیں. توقیر صاحب کے والد یہ گورنمنٹ کالج لاہور کے پروفیسر تھے اور یہ ان کے صاحبزادے ہیں اور میرے داماد ہیں. جہاں روضہ پاک خیر الورا ہے وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے.